وعليكم السلام ورحمة الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سبحان الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سمت نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا در وہ نبی بدلا ذرا میری موٹھی میں ہے کیا سمت نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا در وہ نبی بدلا ذرا میری موٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلمی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سنتے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول پڑا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلمی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بدھ کی عبادت کرتے تھے دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بدھ کی عبادت کرتے تھے بدھ کھائے ہیں گھر آئے میرے نبی جب آئے کہتے نبی مخلوق خدا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلمی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ گلشن کلمہ پڑھتے ہیں چڑیا کلمہ پڑھتی ہے دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتے ہیں گلشن کلمہ پڑھتے ہیں چڑیا کلمہ پڑھتی ہے دنیا کے مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتے ہیں کہتے نبی ہے جن بشر کہتا شجر ہے کہتا حجر کہتا ہے پتا پتا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلمی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ خیال کو حسن کلام دے مولا میرے خیال کو حسن کلام دے مولا میری زباں کو شیریں مقال دے مولا مجھے کچھ نہ چاہیے کونین کی دولت
मुझे कुछ न चाहिए दोनय कोनैन की दौलत, गमे हबीब को झोली में डाल दे मौला। सुभान अल्लाह, ये कनीज फातिमा आपके सामने अपने नसरूली अंदाज में अल्लाह तबारक व तआला की हम्द बयान कर रही थी और ये कह रही थी।